साथियों, ये इलेक्शन तो कुछ ऐसे निकले हैं कि तमाम सियासी जमातें एहतजाज कर रहे हैं। तमाम सियासी जमातें जीते या हारे वो एहतजाज कर रहे हैं। अब इस माहौल में पाकिस्तान कैसे चलेगा? ये माहौल रहा तो पाकिस्तान को मुआशी बहरान से कौन निकालेगा? मेरे थट्टों के अवाम को रोजगार कौन दिलवाएगा? ये मेरा ख्याल में तीन किस्म के सियासी जमातें हैं। एक वो जो धांधली की वजह से जीतते हैं, और आज से नहीं, आप तो मेरे गवाह हो, आपको मालूम हो, कुछ ऐसे शक्लें हैं पाकिस्तान की सियासत में जो धांधली के बगैर नहीं जीत सकते। वो भी आजकल एहतजाज कर रहे हैं। कुछ ऐसे सियासतदान हैं जो धांधली के बजाय फिर भी नहीं जीत सकते। वो आप पहचानते हैं उनको। वो भी आजकल एहतजाज कर रहे हैं कि धांधली हुआ मगर ना काफी था, और कर देते, मेरे भी सीटें देते। और तीसरी वो जो धांधली के बावजूद जीत जाते हैं, वो आप हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले हैं। अब आजकल बड़ा शोर मचा हुआ है धांधली का और फॉर्म 45 का। अब मेरे पास ऐसे भी फॉर्म 45 हैं जहां मेरा फॉर्म 45 पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार जीत चुका है, मगर ऐलान तो कहीं मुस्लिम लीग नवाज का हुआ है, तो कहीं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का ऐलान हुआ है। हाथ में मेरे पास वो फॉर्म 45 है जहां आप जीते हो। एक ऐसा जगह है जहां फॉर्म 45 में मेरा जियाला जीत चुका है, मगर एंड में आखिर खान साहब की आजाद उम्मीदवार को जितवाया गया है। अब इस पे मैं क्या करूं? मैं इस मुल्क को मजीद तकसीम कर लूं? मैं अपना ही घर को आग लगा दूं कि मेरे साथ नाइंसाफी हुआ है? तो मैं एहतजाज करता हूं, मैं सर तोड़ता हूं, मैं पता नहीं क्या क्या। इसका नुकसान, अगर मैं ये फैसला लेता तो नुकसान वफाक का, नुकसान जमहूरियत का, और सबसे भरकर नुकसान आपका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया है कि मुल्क भर में जो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों के, टिकट होल्डर्स के शिकायतें हैं, हम वो शिकायतें जमा कर रहे हैं और फिर उन शिकायत को जमा करके हम अप्रोप्रिएट फोरम्स पे, चाहे वो आला अदलिया हो और चाहे वो पार्लियामान का कोई पार्लिमानी कमेटी हो, हम अप्रोप्रिएट फोरम्स के जो सिस्टम के जमहूरी निज़ाम में जो फोरम्स है उसके सामने अपने शिकायतें पेश करेंगे। अगर वहां से हम नाकाम रहे, वहां हमारा जो बात है वो समझा नहीं जाता,
پھر میں آپ کے پاس آ سکتا ہوں اور کہہ سکتا ہوں کہ چلے ہم احتجاج کریں۔ آپ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مجھے اس الیکشن ریزلٹس کے مطابق وہ حق نہیں ہے کہ میں اپنے آپ کو وزیر اعظم کا امیدوار نامزد کروں۔ تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جب ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان جل رہا ہے، چارے صوبوں میں اس وقت ایک آگ لگا ہوا ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے اس آگ کو بچانا ہے۔ ہم نے ایک بار پھر پاکستان کھپے کا نعرہ اٹھانا ہے۔ کھپے کھپے پاکستان کھپے۔ ہم نہ کوئی وفاقی وزارت چاہتے ہیں، نہ وزیر اعظم کا کرسی چاہتے ہیں۔ ہم اتنا چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے عوام کا مسائل حل کر سکیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو صوبہ سندھ اور بلوچستان میں سیلاب متاثرین ہیں، ان کا حق دلوانا پڑے گا۔ ان کو جو پچھلے چند مہینوں سے، چاہے وہ ہمارے سندھ کے سیلاب متاثرین ہو یا بلوچستان کے سیلاب متاثرین ہو، وہ لابارس ہے، ان کا گھر ٹوٹے ہوئے ہیں، ان کا نقصان ہوا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالی اگر کسی کو وزیر اعظم کا ووٹ ہم نے دینا ہے تو ان سے ہم بلوچستان اور سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے ان کا حق دلوائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ باقی میں صوبہ پنجاب میں بھی تقریباً تمام سیٹوں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں نے الیکشن لڑا ہے۔ صوبہ پختونخوا میں بھی تمام سیٹوں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدواروں نے الیکشن لڑا ہے۔ اب میں 18 مہینے ہم نے میاں صاحب کے ساتھ حکومت کیا، تو اس دوران میں اپنا پنجاب کا کارکن کو، پختونخوا کا کارکن کو وہ تحفظ نہیں دلوا سکا جو ان کا حق ہے جب ان کا حکومت بنا ہوا ہے۔ جو ہم سے وعدے کیے گئے تھے ترقیاتی منصوبے کے بارے میں، وہ پورا نہ ہو سکے۔ تو اس بار اگر کسی نے ہم سے ووٹ لینا ہے تو میں اتنا ہی کہوں گا، میں کوئی اپنے لیے وزارت عظمیٰ مانگ نہیں رہا ہوں، میں اپنے لوگوں کے لیے وزارتیں نہیں مانگ رہا ہوں، میں آپ کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان کے عوام کے لیے کام مانگ رہے ہیں۔ مجھے تو کہا گیا ہے کہ پہلے 3 سال ہمیں دے دے، آخری 2 سال آپ وزیر اعظم بنے۔ نہیں، میں نے تو کہا ہے اور میں اب آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے اس بات کو منع کیا ہے، میں اس طریقے سے وزیر اعظم نہیں بننا چاہ رہا ہوں۔ اگر میں وزیر اعظم بنوں گا تو تھٹو کے عوام، پاکستان کے عوام مجھے منتخب کر کے بنائیں گے۔ ہم اپنے لیے نہیں، ملک کے لیے کام کریں گے۔ ہم اپنے لیے نہیں، اس ملک کے عوام کے لیے محنت کریں گے۔ اور ہم جو بھی حکومت بنتا ہے، میں آپ کا نمائندہ بن کے، آپ کا آواز بن کے قومی اسمبلی میں بیٹھوں گا اور کسی کو اجازت نہیں دوں گا۔